बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सुपर टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, आज बहुत बड़ी ख़बर है मेरे पास। आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि जिस जरदारी के मरने की ख़बरें आ रही थी उसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी कि जरदारी मरा नहीं बल्कि ज़िंदा है। आज उसकी तस्दीक हो गई है। आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि तस्दीक भी अदालत में हुई है और वो भी फ़ारूक एच नायक ने की है। लेकिन उससे पहले मैं आपको वो वीडियो दिखाना चाहता हूं जो मैंने सबसे पहले यूट्यूब पे डाली थी कि जरदारी मरा नहीं ज़िंदा है। ये उस वक्त की वीडियो है जिस वक्त जरदारी के बारे में बहुत बड़ी अफवाहें चल रही थी कि जरदारी मर चुका है। तो उस वक्त भी मैंने अपनी मुसद्दक़ा इत्तलात के मुताबिक ये वीडियो बनाई थी और अब भी मैं अपनी पूरी मुसद्दक़ा इत्तला के मुताबिक ये वीडियो बना रहा हूँ और देख रहा हूँ सब कुछ अपनी आँखों से कि जरदारी ज़िंदा है, मरा नहीं। आज फ़ारूक एच नायक जो पेश हुए हैं जज मोहम्मद बशीर साहब की अदालत में, आज जरदारी साहब को पेश होना था जज बशीर साहब के सामने केसेस के सिलसिले में, लेकिन वो पेश नहीं हुए और उसकी इस्तिस्ना के लिए फ़ारूक एच नायक ने दरख्वास्त दायर की है जज मोहम्मद बशीर साहब के सामने और उसके ऊपर जो बातचीत हुई है वो मैं आपसे करूँगा। लेकिन उससे पहले वो आप वीडियो देख लें, वो शॉर्ट देख लें जो मैंने जरदारी के बारे में बनाई थी कि जरदारी मरा नहीं बल्कि ज़िंदा है। मैं पूरे वसूख से कहता हूँ और अपने ज़राए से कहता हूँ कि जरदारी अभी तक मरा नहीं, ज़िंदा है। ये सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर एक ख़बर चली हुई है कि जरदारी 14 अप्रैल को मर चुका है, लेकिन उसको किसी ख़ास वक्त पे जरदारी ख़ानदान के लोग बताना चाहते हैं। लेकिन मैं बिल्कुल इसको एग्री नहीं कर रहा। मैं देख रहा हूँ कि ख़बर किस किस तरह किस किस चैनल से आ रही है, लेकिन उसमें कोई हकीकत नज़र नहीं आती। तो जी मेरे दोस्तों, आपने ये वीडियो देख ली है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जरदारी कहाँ पे है और किस हाल में है। ये सब बातें फ़ारूक एच नायक ने तस्लीम की हैं जज मोहम्मद बशीर साहब के सामने, जब उन्होंने सारी बातें करने के बाद राज उगलवाए हैं जज मोहम्मद बशीर साहब ने फ़ारूक एच नायक से। वो कैसे कि जैसे ही दरख्वास्त दिए फ़ारूक एच नायक ने कि जरदारी बीमार है, जरदारी को कोरोना का डर है, इसलिए वो हाज़िर नहीं हो सकता, इसलिए उसको हाज़िरी से इस्तिस्ना दिया जाए। तो फ़ारूक एच नायक ने इस्तिस्ना की दरख्वास्त के साथ साथ जज मोहम्मद बशीर साहब की अदालत में खड़े होकर अदालत को ये धमकी भी दे डाली कि अगर इस्तिस्ना ना मिला जरदारी साहब को तो फिर आप लोगों को मुश्किल हो जाएगी संभालने में कि जरदारी साहब के साथ जो क्राउड आता है, जो लोग आते हैं, तो वो फिर अदालत को संभालना मुश्किल हो जाएंगे। तो जज बशीर साहब ने ये कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। इससे पहले भी बड़े बड़े लोगों के केसेस चल रहे हैं जो कि सियासी लोग हैं और उनके बड़े बड़े केसेस हैं, तो पहले भी हम इसको मैनेज करते रहे हैं और अब भी कर लेंगे। आप ऐसा करें कि आप पहले मुलज़िम को हाज़िर करें, उसके बाद हम देख लेंगे। पहली बात तो ये है कि आप लोगों के साथ कोई इस तरह के लोग आते ही नहीं हैं, बल्कि आप लोग उनको जमा करने के लिए मिन्नतें तरले करते हो तब लोग आपके साथ चलते हैं, वरना तो आजकल आप लोगों के साथ कोई लोग आने के लिए तैयार ही नहीं है, घरों से नहीं निकलते। तो फिर फ़ारूक एच नायक की आंखें खुली, जो जरदारी का वकील है, और उन्होंने कहा ये तो जज बशीर साहब ने बड़ी सख्त बात कर दी है। और जज बशीर साहब के बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि जज बशीर साहब बड़े मोहतरम जज हैं, बड़े अच्छे फ़ैसले करते हैं, कानून के मुताबिक फ़ैसले करते हैं, किसी के सामने झुकते नहीं हैं, बिकते नहीं हैं। जिस तरह जज अरशद मलिक ने झक मारी थी, इस तरह के जज नहीं हैं, बल्कि ये अपनी एक अच्छी साख रखते हैं। तो उनको मैं सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने हमेशा कानून का साथ दिए, कभी भी किसी के सामने झुके नहीं हैं, कभी किसी के सामने बिके नहीं हैं। तो जब देखा फ़ारूक एच नायक ने कि यहाँ पे तो मेरी दाल गलने वाली नहीं है, तो फिर वो सीधे रास्ते पे आ गए और फिर उसने बातें बताना शुरू कर दी। जज बशीर साहब ने जब उसको कहा कि मैं दरख्वास्त पे अमल तो तब करूं जो आपने दरख्वास्त पे इस्तिस्ना मांगा है, मुझे पहले तो आप ये बताएं कि जरदारी साहब इस वक्त कहाँ पे हैं और किस हाल में हैं। तो उस वक्त भी फ़ारूक एच नायक ने आएँ बाएँ शाएँ करनी शुरू कर दी, कहने लगे कि ये देखें, मुझे इल्म नहीं है, मुझे पता नहीं है वो कहाँ पे हैं, किस जगह पे हैं, मैं आपको सही उसका एड्रेस नहीं बता सकता, लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि वो बीमार हैं, आने के काबिल नहीं हैं, सख्त बीमार हैं और कोरोना का डर है। तो फिर जज बशीर साहब ने अपनी हिकमत अमली इख्तियार की और बड़ी होशियारी और बड़ी तेज़ी के साथ एक कानूनी नुक्ता ले लिया, और जिसकी वजह से फिर
فاروق ایچ نیک کو سب کچھ بتانا پڑا کہ اس وقت زرداری صاحب کہاں پہ ہیں۔ جب جج بشیر صاحب نے کہا کہ ہم جس جگہ بھی نوٹسز بھیجتے ہیں جو ان کے ایڈریسز لکھے ہوئے ہیں ہمارے پاس، وہاں پہ تو کوئی سمن جاتا ہے، کوئی نوٹسز جاتا ہے، اس کا کوئی جواب نہیں آتا، آگے سے جو زرداری صاحب کے لوگ ہیں وہ کوئی کیا کہتے ہیں کوئی کیا کہتا ہے، یعنی کوئی صحیح رسپانس نہیں دیتے۔ تو آپ ہی بتا دیں کہ جب جی آپ درخواست سائن کروانے کے لیے جاتے ہیں یا اپنا وکالت نامہ سائن کروانے کے لیے جاتے ہیں تو وہ کون سی جگہ ہے جس جگہ پہ جناب زرداری بیٹھے ہوئے ہیں، زرداری رہ رہے ہیں؟ تو وہاں پہ ایچ نیک صاحب مجبور ہو گئے، ان کو مشکل آن پڑی، کیونکہ ان کو بتانا چاہیے تھا کہ ان کو بتانا پڑتا ہی ہے، کیونکہ یہ ایک قانون بھی ہے کہ جب بھی کوئی وکیل وکالت نامہ سائن کرواتا ہے تو وہ کسی زندہ بندے سے سائن کرواتا ہے، زندہ ملزم سے سائن کرواتا ہے، یا پھر اس کی حاضری سے استثناء کی درخواست سائن کرواتا ہے تو وہ بھی ایک زندہ انسان زندہ ملزم سے سائن کرواتا ہے۔ تو یہاں پہ وکیل ایچ نیک کے پاس اور کوئی آنا بہانا تو تھا نہیں، انہوں نے صاف صاف بتا دیا کہ جی یہ تو میں جانتا ہوں کہ وہ کراچی میں رہتے ہیں، لیکن یہ میں نہیں جانتا کہ وہ کس جگہ پہ رہتے ہیں، اس کا مجھے مکمل پتہ نہیں ہے، ایڈریس کا مجھے پتہ نہیں ہے۔ تو پھر جج بشیر صاحب نے آگے سے پھر تیزی تھوڑی سی دکھائی، تھوڑی حکمت عملی دکھائی کہ ٹھیک ہے آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ کو شاید وہ کراچی کی جگہ کا پورا ایڈریس یاد نہیں ہوگا، لیکن آپ ایسا کریں کہ آپ باہر جائیں، فون کر کے پوچھ لیں، یا پھر وہ جو ڈرائیور آپ کے ساتھ جاتے آتے ہیں ڈرائیوروں کو اچھا پتہ ہوتا ہے ان سے آپ پوچھ لیں۔ تو پھر فاروق ایچ نیک کے پاس کوئی بہانہ نہیں تھا، وہ تھوڑا سا ٹائم انہوں نے مانگا عدالت سے، وہ باہر گئے، انہوں نے ادھر ادھر فون کیا، پھر پتہ لگایا، پھر واپس آئے عدالت میں اور پھر کہا وہ جگہ کا ایڈریس دیا کراچی جس جگہ پہ رہ رہے ہیں زرداری صاحب، اور پھر کہا کہ زرداری صاحب اس جگہ پہ رہ رہے ہیں، بیمار ضرور ہیں، وہ کرونا کی وجہ سے آ نہیں سکتے، لیکن ابھی جو آپ نیکسٹ کارروائی کریں گے، کاغذی کارروائی، جو نوٹسز بھیجیں گے، جو سمن بھیجیں گے جس طرح کے بھی، تو وہ وہاں سے ریسیو بھی ہوں گے اور اس کا جواب بھی واپسی میں آئے گا آپ کو۔ تو جج بشیر صاحب نے کہا دیکھیں آپ یہ پھر ہمیں یہ جو ایڈریس دے رہے ہیں، اگر خدا نخواستہ جہاں سے بھی رسپانس نہیں آیا تو پھر ہم سے گلہ نہیں کرنا ہے، پھر ہم سے بھی کوئی اچھی کی امید نہیں کرنی، جب آگے آپ کی کوئی اور درخواست ہمارے پاس آئے گی تو پھر ہم اس کے اوپر پھر اپنی جو ہمیں قانون اجازت دے گا اس کے مطابق فیصلہ کریں گے، ہم سے کوئی ریلیف کی امید نہ کرنا۔ تو پھر ایچ نیک صاحب نے کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں، اور اگر آپ کہیں انڈر ٹیکنگ دینے کے لیے بھی تیار ہوں کو زرداری یہیں پہ رہتے ہیں آصف علی زرداری، اور آپ کو جو بھی آپ کاغذ بھیجیں گے وہاں سے اس کا رسپانس بھی آئے گا۔ تو وہیں پہ کھڑے جو نیب کے پراسیکیوٹر تھے انہوں نے تھوڑا سا اعتراض کیا، انہوں نے کہا جج بشیر صاحب سے کہ سر نہیں یہ جو ہیں اس طرح کے جھوٹ پہلے بھی بول چکے ہیں، اس طرح کی باتیں کر چکے ہیں، لیکن یہ پھر بھی رسپانس نہیں دیتے۔ تو جج بشیر صاحب نے کہا کہ اگر اس دفعہ انہوں نے رسپانس نہیں دیا تو ہمارے پاس دوسرا طریقہ ہے کہ ہم ویڈیو کے ذریعے زرداری صاحب کا جو بیان ہوگا وہ ریکارڈ کر لیں گے، ابھی مزید ہم جو ہے اس کیس کو لمبا نہیں کرنا چاہتے، تو ہم اسی طرح کر کے ان کے اوپر فرد جرم عائد کر دیں گے، ویڈیو پیشی کے ذریعے یعنی ویڈیو لنک کے ذریعے ہم بات کر لیں گے۔ تو میرے دوستو میرے پاکستانی یہ ساری باتیں جج بشیر صاحب نے اگلوائی ہیں، یہ ہمارے لیے بڑے ایک ابہام کی بات تھی کہ جی زرداری کا کچھ پتہ نہیں تھا، کہاں چھپا ہوا ہے، کہاں بیٹھا ہوا ہے، بیمار ہے نہیں ہے، ملک سے باہر ہے، ملک کے اندر ہے۔ تو آج وہ سارا کچا چٹا جو ہے وہ کھل کے سامنے آ گئے، پورے راز کھل چکے ہیں کہ زرداری کراچی میں ہے اور زندہ ہے، بیمار ضرور ہے لیکن زندہ ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا۔ تو آخر پہ میں جج بشیر صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں اس ویڈیو کے ذریعے اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری وہ ویڈیو جو میں نے بنائی تھی اور لوگوں نے اس وقت کہا تھا کہ نہیں زرداری مر چکا ہے، لیکن آج میری اس ویڈیو کی میری اس خبر کی تصدیق ہو چکی ہے، اور وہ بھی عدالت کی طرف سے تصدیق ہو چکی ہے کہ زرداری مرا نہیں بلکہ زندہ ہے۔ تو میں باقی ججز صاحبان سے بھی یہ اپیل کرتا ہوں کہ جس طرح جج بشیر صاحب نے دبنگ فیصلے کیے ہیں اسی کو دیکھتے ہوئے آپ بھی فیصلے کریں، ان بڑے بڑے کیسز کے، ان بڑے بڑے جو لوگ ہیں، بڑے بڑے مافیا کے لوگ ہیں، ان سے ڈریں نہیں بلکہ جج محمد بشیر کی طرح ڈٹ جائیں، تاکہ آپ کے ساتھ کوئی مذاق نہ کرے، نہ کوئی آپ کو بیوقوف بنائے، اور نہ ہی آپ ان کو بلا وجہ ریلیف دیں، بلکہ قانون کے مطابق قانون کا ساتھ دیں، تاکہ آپ کی پاکستان میں اور دنیا میں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے عزت ہو۔ اسی کے ساتھ ہی میں آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں۔
اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر ضرور کریں اپنے دوستوں میں، اور کمنٹس باکس میں ضرور پاکستان زندہ باد کا نعرہ لکھیں، اور کوئی اچھی تجاویز ہو تو پھر وہ بھی کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں، اور میرے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا حوصلہ اور بڑھتا رہے اور ہم آپ کے لیے اس سے بھی اچھی انفارمیشن آپ کو دیتے رہیں۔ اپنے گرد و نواح میں رہنے والے لوگوں کا خاص خیال کیا کریں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اگلی ویڈیو بنانے تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔